इसने काम किया है, इसने कहा मैं अपना माइक खुद यूज करूंगा, ये जानबूझ के कर रहा है ताकि मैं अपना माइक तो कनेक्शन इतने हुए हुए हैं कि वो टेस्टिंग खांसी लो. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا. قل اخلاق. آج اس سلسلے کے دوسرے محاضرے کا انتظار
کیا گیا ہے جس میں شریک ہونے والے آپ سب لوگوں کا بے حد مشکور ہوں. اب میں دعوت دیتا ہوں جناب ڈاکٹر محمد یوسف فاروق صاحب کو کہ وہ آئیں اور اپنی علم و حکمت کی باتوں سے ہمیں مستفید کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. گزشتہ گفتگو میں ہم نے علم، ایمان اور اخلاق کے بارے میں گفتگو کی تھی اور ہمارا فوکس علم پہ رہا تھا. آج کی گفتگو میں کوشش کریں گے کہ فوکس ایمان پر رہے. لیکن یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ علم کا اور ایمان کا بڑا گہرا تعلق ہے, اور اتنا گہرا تعلق ہے کہ ان کو ایک دوسرے سے الگ کرنا مشکل ہے. علم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ علم اشیاء کی حقیقت کو جاننے کا نام ہے. اور ایک بہت اہم حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, جس میں آپ نے فرمایا کہ دعا کا انداز ہے, اور یہ دعا ایک رسول ہی کی طرف سے ہو سکتی ہے, ایک عام آدمی کے طرف سے نہیں ہو سکتی. آپ نے دعا کی کہ اللہم ارنا حقیقت الاشیاء کما ہیا, کہ اللہ ہمیں اشیاء کی حقیقت اسی طرح دکھا دے کہ جس طرح وہ اشیاء موجود ہیں. تو اشیاء کی حقیقت کو جاننے کا نام علم ہے, اور حقیقت الحقائق تک پہنچنا یہ ایمان ہے. تمام حقائق کی اصل حقیقت جو ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات ہے, اور یہ جو سلسلہ ایک علت اور معلول کا چلتا ہے کہ علتوں سے لے کر اور اصل علت تک, علتوں کی علت تک پہنچنا ہی علم ہے, اور وہاں پہنچ جانا اصل میں ایمان ہے. وہ ایمان کے جس کا تعلق انسان کے قلب سے ہے, جیسا کہ ابھی قرآن حکیم کی آیات تلاوت کی گئیں اور اس میں بھی اس بات کی وضاحت کر دی گئی کہ ایمان تو جب ہوگا جب وہ قلوب کے اندر جاگزی ہو جائے گا. اگر قلوب تک نہیں پہنچا ہے تو زبان سے کہنے کا نام ایمان نہیں ہوگا. ایمان تب ہوگا کہ جب وہ قلوب تک پہنچ جائے. تو یہ علم کے ذریعے ہی ہم ایمان تک پہنچیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ علم اور ایمان ایک دوسرے کے ساتھ مربوط ہیں, اور یہ علم آپ کو پہنچائے گا اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات تک. اور میں نے جیسا کہ پچھلی دفعہ عرض کیا تھا کہ علم اللہ تعالیٰ کی صفت ہے, اور یہ ایسی صفت ہے کہ جس کو بہت کثرت سے اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں بیان کیا ہے. سینکڑوں آیات ہیں کہ جن کے اندر علم یا علیم یا اس سے مشتق کوئی لفظ استعمال کیا گیا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ کے اگر اور ناموں کو دیکھا جائے, مثلاً شہید ہے, خبیر ہے, بصیر ہے, عالم الغیب و شہادہ ہے, بدیع السماوات والارض ہے, اللہ تعالیٰ کی یہ ساری صفات ایسی ہیں کہ ان کے اندر بھی علم کا عنصر موجود ہے. علم کے عنصر کے بغیر یہ صفات اللہ تعالیٰ کی نہیں ہیں. پھر اگر لطیف انداز میں اللہ تعالیٰ کے سارے ناموں کو دیکھا جائے, اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی اسماء ہیں صفاتی ہیں, ان سب کے اندر علم کا عنصر نظر آئے گا. تو علم جب بھی حتمی ہوگا اور جب بھی قطعی ہوگا وہ علم اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے آئے گا, اور علم کا اصل مقصد بھی یہی ہے کہ انسان جو ہے اس ذات تک پہنچ جائے کہ جس کے پاس علم قطعی اور یقینی ہے. تو علم ذریعہ ہے انسان کا اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا. ہمارے اہل علم نے, علماء نے جو اس کی تعریف کی ہے ایمان کی, ایمان کی تعریف یہ کی ہے کہ وہ تصدیق بالقلب, کہ وہ تصدیق قلبی کا نام ہے. اور یہ تصدیق قلبی اس وقت وجود میں آتی ہے جب یقین اپنی انتہا کو پہنچ جاتا ہے. یقین اپنی انتہا کو جب پہنچتا ہے تو تصدیق قلبی وجود میں آتی ہے. تو یہ اس کو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے یقین محکم کہا ہے کہ یہ یقین محکم انسان کے قلب کے اندر پیدا ہوتا ہے, اور جب یہ قلب کے اندر پیدا ہوتا ہے تو پھر بے شمار تغیرات اور تبدیلیاں انسان کی زندگی کے اندر آتی ہیں.
इसको आप हम यूं भी समझ सकते हैं कि इल्म और ईमान दोनों बहुत गहरी तासीर रखते हैं, इनके असरात हैं। ये हो नहीं सकता कि इल्म मौजूद हो और इल्म का असर वजूद में ना आए, या ईमान मौजूद हो ईमान के असरात मुरतब ना हो रहे हों। इसको दीगर अल्फाज में हम ये भी कह सकते हैं कि इल्म भी प्रोडक्टिव है और ईमान भी प्रोडक्टिव है। अगर ये प्रोडक्टिव नहीं हो रहे हैं तो फिर उसमें साहेब इल्म के पास इल्म नहीं है और साहेब ईमान के पास ईमान नहीं है। अगर उसका ईमान प्रोडक्टिव नहीं बन रहा है, अगर उसका इल्म प्रोडक्टिव नहीं बन रहा है, तो ये दोनों जो हैं इनके बेपनाह गहरे असरात होते हैं। ये असरात कैसे मुरतब होते हैं इसके ऊपर तो हम गुफ्तगु जब करेंगे कि जब हम हुस्न अखलाक पर या इस्लामी तहजीब पर गुफ्तगू करेंगे कि वो तहजीब इनकी बुनियाद पर कैसे वजूद में आती है, वहाँ उसकी तफसील बयान करेंगे। लेकिन यहाँ ये बताना ज़रूरी है कि इल्म जो है वो अल्लाह तबारक ताला की ज़ात तक पहुँचाता है। हर वो इल्म कि जिसकी हकानियत तक, जिसकी हकीकत तक, जिसकी गहराई तक इंसान पहुँचेगा, वही इल्म इंसान को अल्लाह तबारक ताला तक भी पहुंचा देगा। इसमें कोई तफरीक की जरूरत नहीं है। इल्म की जितनी भी किस्में हैं, इल्म जैसे भी हासिल होता है उसके सोर्सेज मुख्तलिफ हैं। एक सोर्स इंसान को अल्लाह तबारक ताला ने देकर दुनिया के अंदर भेजा है, ये इंसान अपने हवास के जरिए इल्म हासिल करता है, हवास के जरिए इल्म हासिल करता है, ये भी बहुत ज़रूरी है। और इससे भी वो चीज़ साबित हो जाती है जिसको हम कहते हैं कि इल्म ज़न्नी कह लीजिए इसको, लेकिन ये ज़न गालिब हो जाता है और जब ज़न गालिब हो जाए तो अमल करने के लिए ये लाजमी हो जाता है। चुनांचे इंसान के माशरती ज़िंदगी के अंदर वो तमाम उलूम लाजमी और ज़रूरी हैं कि जो इंसान अक्ल के जरिए हवास के जरिए हासिल करता है, और इन पर भी अमल करना उसी तरह ज़रूरी है जिस तरह एक और ज़रिया है इल्म है, वो ज़रिया इल्म वही है। वही के ज़रिए जो इल्म हासिल होता है उस इल्म के ज़रिए इंसान को कतई इल्म यकीनी इल्म हासिल हो जाता है। कतई और यकीनी इल्म की रोशनी में फिर इंसान के हवास काम करते हैं। अब इन दोनों का जब इम्तिजाज पैदा होता है, वो इल्म के जो वही के जरिए आ रहा है उसका मरकज तो कल्ब है, जिस तरह कल्ब रसूल पर वो नाजिल हुआ कि नज़ल बिहि रूहुल अमीन अला कल्बिका, कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके कल्ब पर इसका नुज़ूल हुआ है। तो जब कल्ब रसूल पर नाजिल होता है तो ये इल्म जो है वो उसका असल मरकज तो कल्ब ही पर है, कल्ब के अलावा कोई और उसका मरकज नहीं। और कुरान हकीम की अभी आयत तिलावत की गई, उसके अंदर भी बता दिया गया कि इसका असल मरकज कल्ब है। तो जब हम कल्ब को इस काबिल कर लेते हैं कि उस कल्ब के ऊपर इल्म वही जो है उसका नुज़ूल होने लगे, और फिर वो इल्म जो इंसान को हवास के ज़रिए हासिल होता है वो इल्म इन दोनों उलूम का इम्तिजाज हो जाता है, और जब इन दोनों इल्म का इम्तिजाज होता है तो फिर एक तहजीब और एक रिवायत या एक तमतुन वजूद में आता है जो इसके लिए मतलूब है कि इंसान को वो हासिल कर लेना चाहिए। इल्म की और ईमान की इस थोड़ी सी वजाहत के बाद आप ये देखिए कि इल्म को और ईमान को, जैसे कि मैंने अभी अर्ज किया था कि ये दोनों की बड़ी गहरी तासीर होती है, दोनों बहुत प्रोडक्टिव होते हैं, तो इसकी प्रोडक्टिविटी को खुद कुरान हकीम ने बयान किया। कुरान हकीम में भी आता है और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी रिवायात और बहुत सी अहादीस हैं। मिसाल के तौर पर ईमान की तारीफ के बारे में कहा गया कि ला ईमाना लिमन ला अमानत अला। अब ये अमानत सारा जो है उसका ताल्लुक अमल की ज़िंदगी से है। इसी तरीके पर सदाकत सच्चाई है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि या रसूलल्लाह क्या मोमिन ये गुनाह कर सकता है? एक गुनाह का नाम लिया गया मिसाल के तौर पर चोरी का,
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں ممکن ہے ایک شخص چوری کر سکتا کسی سے غلطی ہو جائے. پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ کوئی فحاشی کا ارتکاب کر سکتا ہے؟ کہا گیا کہ ہاں ممکن ہے کوئی شخص ایسا ارتکاب کر لے. پھر پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ کیا کوئی مؤمن جھوٹا ہو سکتا ہے؟ تو آپ کے چہرے کا رنگ بدل گیا اور آپ نے فرمایا کہ لا واللہ خدا کی قسم مؤمن جھوٹا نہیں ہو سکتا. اب اس سے اندازہ کیجئے کہ یہ ایمان جب قلب کے اندر ہوتا ہے تو پھر انسان کی زندگی کے اندر ایک انقلاب برپا ہوتا ہے، اس کی عملی زندگی کے اندر تبدیلی آتی ہے. لیکن اس کی ضرورت یہ ہے کہ ایمان کو قلب کے اندر داخل کیا جائے، ایمان کو زبان تک محدود نہ رکھا جائے. محض زبانی اقرار کا نام ایمان نہیں ہے، ایمان نام ہے کہ اس کو ہم اپنے قلب کے اندر داخل کر لیں. قلب میں داخل کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم چیزیں ساری زندگی ہمارے سامنے، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو تربیت دیتے رہا کرتے تھے، اور تربیت دے کر مثال کے طور پر ایک صحابی آئے اور ایک صحابی نے آ کے پوچھا کہ یا رسول اللہ مجھے بتائیے کہ ایمان کیا ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان جو ہے وہ تو عفو درگزر کا نام ہے اور صبر کا نام. جی، صبر اور عفو درگزر کا نام جو ہے یہ ایمان ہے. تو ایمان کو مختلف انداز سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ڈیفائن کر رہے ہیں اور اس کی ترتیب بتا رہے ہیں اور لوگوں کو تربیت دے رہے ہیں کہ لوگ اس کو اچھی طرح سمجھ لیں اور اس کو اپنی عملی زندگی کا حصہ بنا لیں. تو یہ تصدیق قلبی جب پیدا ہوتی ہے، یہ اسی وقت پیدا ہوتی ہے جب ایک یقین کی کیفیت مکمل طور پر انسان کے قلب و دماغ میں پیدا ہو جاتی ہے. ایک اور حدیث ہے، اب اس کا بھی انسان کی عملی زندگی سے بڑا گہرا تعلق ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیس المؤمن الذی یشبع وجارہ جائع الى جنبی. وہ شخص تو مومن نہیں ہو سکتا، خود شکم سیر ہو کر کھاتا ہے اور اس کا پڑوسی بھوک سے بلبلا رہا. جی، تو اب یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ ایمان کا مفہوم کیا ہوگا. ایمان پروڈکٹیو ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ اس پروڈکٹیوٹی کا اظہار ہونا چاہیے کہ آپ کے اثرات باہر مرتب ہونے لگیں. اور یہ ایمان جب قلب کے اندر آتا ہے تو پھر اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں. یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح اللہ تعالیٰ کی اپنی ذات ہے، وہ جو ہے نا تخلقو بی اخلاق اللہ، کہ انسان کو چاہیے کہ اللہ کے اخلاق اپنے اندر پیدا کر لے. تو اللہ کے اخلاق پیدا کرنے کے لیے انسان کو اپنی ذات کو مٹانا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ غیاب میں ہے، اللہ تعالیٰ غائب ہے، وہ نظر نہیں آتا، لیکن اللہ تعالیٰ کے سارے آثار اور آیات ہر طرف انسان کو ہر لمحے نظر آتی ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے، جس طرح ہر طرف نظر آتی ہیں اسی طرح مؤمن کا حال ہوتا ہے کہ جب قلب اس کے دل و دماغ میں بیٹھ جاتا ہے تو انسان کی اپنی ہستی فنا ہوتی ہے، اور اپنی ہستی کو فنا کر کے اس کے تمام پروڈکٹیوٹی جو ہے، اس کے آثار، اس کی خدمات، جی، یہ ساری چاروں طرف اطراف میں پھیلنے لگتی ہیں اور اس کے مثبت اور تعمیری اثرات جو ہیں وہ معاشرے کے اندر پھیلنے لگتے ہیں. اسی کی وضاحت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، وہ مثال کے طور پر حدیث ہے نا، الدین والنصیحہ، کہ دین نصیحت کا نام ہے، خیرخواہی کا نام ہے. جی، پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ وہ نصیحت اور خیرخواہی کس کے ساتھ؟ آپ نے فرمایا کہ اللہ کے ساتھ، اللہ کے رسول کے ساتھ، اور ائمۃ المسلمین کے ساتھ، اور عام انسانوں کے ساتھ. ہر شخص کے ساتھ انسان خیر خواہی کا عمل جو ہے وہ شروع کر دے، یہ نام ہے دین کا. اب آپ دیکھیے کہ دین کے اندر، دین کا جو لفظ ہے وہ تو بڑا جامع ہے، اس جامع لفظ کے اندر سارا نظام زندگی آ جاتا ہے. اس میں ایمانیات بھی ہیں، اس میں عبادات بھی ہیں، اس میں معاملات بھی ہیں، اس میں معاشرت بھی ہے، معیشت بھی ہے، سیاسی نظم و نسق بھی ہے، یہ سارے کے سارے ہیں. اور یہ سارے کا سارا نظام زندگی جو چلے گا وہ چلے گا خیر خواہی کی بنیاد پر. وہ جو تعاون علی البر والتقوی،
کا حکم ہے کہ تعاون ایک دوسرے کے ساتھ کرنا ہے, اور وہ تعاون کا سلسلہ جو ہے وہ اسی نصیحت کی بنیاد پر, خیر خواہی کی بنیاد پر آگے بڑھتا رہتا ہے. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیس لا دین لمن لا عہد لہ, اس شخص کا کوئی دین دھرم نہیں ہے کہ جو عہد کی پاسداری نہیں کرتا. تو یہ ساری کی ساری احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جو بتا رہے ہیں وہ اس لیے بتا رہے ہیں کہ ہم اپنے قلوب کے اندر, اپنے دل و دماغ کے اندر, اپنے علم کے ذریعے, وہ علم کے جو دونوں طرف سے ہمیں حاصل ہو رہا ہے, علم قطعی بھی حاصل ہو رہا ہے اور علم ظنی بھی حاصل ہو رہا ہے, حواس کے ذریعے بھی علم حاصل ہو رہا ہے اور وحی کے ذریعے بھی علم حاصل ہو رہا ہے, ان دونوں علوم کے امتزاج سے ہم اپنی اصلاح کرتے چلے جائیں اور اپنے اندر ایک ایسا انقلاب برپا کر لیں, ایسا تغیر اپنے اندر پیدا کر لیں کہ وہ تغیر جو ہے وہ معاشرے کے اندر نظر آنے لگے. میری ذات نظر نہ آئے, انسان کی اپنی ذات نظر نمایاں نہ ہو, بلکہ اس کے کرتوت, اس کے کارنامے جو ہیں وہ معاشرے کے اندر محسوس ہونے لگیں. تو اس احساس کا نام ایمان ہے. ایمان جب وحی کے ذریعے اللہ تعالیٰ انسان کو علم عطا فرما دیتے ہیں, تو وحی کا علم ایک علم جو ہے وہ وحی کا علم جو ہوتا ہے وہ ایک عمومی علم ہوتا ہے اور ایک مطلق علم ہوتا ہے. یہ عمومی علم جو ہے اس کو سارے کے سارے لوگ تسلیم کر لیتے ہیں, اس میں کبھی اختلاف نہیں ہوتا, عمومی علم کے اندر اختلاف کی گنجائش نہیں ہوتی. البتہ جب اس علم کے ذریعے کی تفصیل اور وضاحت کی طرف ہم آتے ہیں تو علم کی وضاحت اور تفصیل کے اندر پھر اختلاف پیدا ہو سکتا ہے. یہ اختلاف یقیناً پیدا ہوگا, یہ اس کا امکان نہیں ہے کہ یہاں پر بھی ایک ہی رائے رہے, ایسا نہیں ہو سکتا. اب یہ جو اختلاف پیدا ہوگا, یہ اختلاف پیدا ہوگا, ہر ایک کی علمی سطح مختلف ہوگی, ہر ایک کا ماحول مختلف ہوگا, ہر ایک کی انوائرمنٹ مختلف ہوگی, ہر ایک کا سوچنے کا انداز مختلف ہوگا. تو اس اختلاف کی وجہ سے اختلاف پیدا ہوگا, لیکن اس اختلاف کو پیدا ہونے کے ساتھ ساتھ دین نے ہمیں ایک کرائٹیریا ایسا بتا دیا ہے کہ اس کرائٹیریا کی بنیاد پر یہ اختلاف ختم بھی ہو جائے گا. اور عہد رسالت کے اندر آپ دیکھیں گے کہ اختلاف پیدا ہوتا ہے, خود صحابہ کرام میں پیدا ہوتا ہے, خود عہد رسالت میں پیدا ہوتا ہے, خلفائے راشدین کے زمانے میں بھی پیدا ہوتا ہے, لیکن یہ اختلاف پھر آہستہ آہستہ ختم ہو جاتا ہے. وہ کرائٹیریا یہ بتا دیا کہ وہ جو دین کا عمومی مفہوم وحی نے متعین کر دیا ہے, وحی سے مراد ہماری قرآن اور سنت ہے, قرآن سنت نے وحی کا ایک عمومی مفہوم متعین کر دیا, اس کا تعلق چاہے عبادات سے ہو, چاہے ایمانیات سے ہو, عقیدے سے ہو, معاملات سے ہو, جس چیز سے بھی ہو, اس کا ایک عمومی مفہوم متعین جو کر دیا ہے وہی کرائٹیریا ہے. اگر اختلاف ہو جاتا ہے تو اس اختلاف کو ختم کرنے کے لیے یہ کرائٹیریا ہے کہ اللہ کی کتاب اور رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی طرف رجوع کیجئے, سنت کی طرف رجوع کریں گے تو یہ اختلاف ختم ہو جائے گا. اب آپ دیکھیے کہ اس کی مثالیں آپ کو بے شمار عہد رسالت میں ملیں گی. عہد رسالت میں ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ اپنے زمانے کے اندر مختلف آراء آتی ہیں, نماز کے لیے بلانے کے لیے یہ مشورہ ہوا کہ نماز کو ہم کے لیے ہم کیسے دعوت دیں, کیسے لوگوں کو بلائیں. کسی نے کہا کہ ہم بھوق بجا لیا کریں, بھوق بجانے کا طریقہ یہودیوں کے یہاں رائج تھا, یا ناقوس بجا لیں, ناقوس بجانے کا طریقہ جو تھا وہ عیسائیوں کے رائج تھا. یہ رائے آئیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان رائے آراء کو غور سے سنا. ایک رائے یہ بھی آئی کہ بیت اللہ کے اوپر جھنڈا لگا دیا جائے, دور سے لوگ جھنڈے کو دیکھیں گے اور دیکھ کر آ جائیں گے. ایک رائے یہ بھی تھی.
लेकिन शायद ये ज्यादा प्रैक्टिकल नहीं थी कि रात के वक्त में हो सकता है लोगों को झंडा नजर ना आए लहराता हुआ और लोग उसके लिए ना आ सकें फजर की नमाज में या इशा की नमाज में, ये मुश्किल हो जाएगा। इसके ऊपर गुफ्तगू और चलती रही है, कई रोज गुजर गए। तो अब आप देखिए कि ये गुफ्तगू एक इख्तलाफ है, कोई कह रहा है कि नाकूस बजा लें, कोई कह रहा है भूख बजा लें, और कोई ये कह रहा है कि नहीं हम झंडा लगा लें। ये मुख्तलिफ आरा आ रही हैं जी, और इन पर गौर व फिक्र हो रहा है। इसी दौरान जब किसी चीज पर इंसान बहुत गौर व फिक्र करता है तो फिर उसके जहन के अंदर और बहुत सी चीजें भी आती हैं, है ना। बसा औकात ऐसा होता है ना कि ख्वाब में भी वही चीजें नजर आती हैं, जैसे तालिब इल्मों को इम्तिहानात के दिनों के अंदर और कुछ नहीं नजर आता, अपने सवाल ही नजर आते हैं। तो वो एक सहाबी को ख्वाब में नजर आया कि वो बैतुल्लाह का तवाफ कर रहे हैं और इस तवाफ के दौरान एक शख्स और भी है, वो भी तवाफ कर रहा है और उसके हाथ में एक खूबसूरत नाकूस है। तो इन्होंने जब देखा तो उन्होंने कहा कि ये नाकूस मैं ले लूं इससे, अगर ये मुझे फरोख्त कर दे तो हम इसको इस्तेमाल कर लेंगे, मैं लेकर जाऊंगा इसे। तो उसने उस शख्स से कहा कि ये नाकूस तो मुझे दे दो। तो उसने पूछा कि तुम क्या करोगे? उसने कहा कि हम नमाजों के लिए लोगों को बुलाने के लिए इसको इस्तेमाल करेंगे। तो उस शख्स ने कहा कि क्या मैं तुम्हें इससे ज्यादा बेहतर चीज ना बता दूं? तो लोगों उसने कहा कि ठीक है, अगर इससे कोई बेहतर चीज है तो वो मुझे बता दीजिए। उस शख्स ने ये आजान के अल्फाज दोहराए और आजान के अल्फाज दोहराए तो इनकी आंख खुल गई जी, और आंख खुली तो भागे हुए दौड़ते हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे कि या रसूल अल्लाह, मैं तो सोया था, मैंने ख्वाब में ये देखा, पूरी तफसील बताई और बताया कि ये ख्वाब मैंने देखा है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये तो रुया हक है जी, ये सच है, ख्वाब है जी। तो अब आप देखिए कि एक रुया और ख्वाब को भी उस मशावरत के अंदर शामिल कर लिया गया जी। ख्वाब को भी देखा जा सकता है, उसकी तालीम को भी देखा जा सकता है। तो उसको अगर कोई अच्छी चीज ख्वाब में नजर आए तो उस ख्वाब को भी इस्तेमाल किया जा सकता है मसले के हल के लिए। आमतौर पर फुकहा ने लिखा है कि किसी का ख्वाब हुज्जत नहीं होता। यहां पर भी ख्वाब हुज्जत के तौर पर नहीं था, लेकिन जब सहाबे किराम ने उस पर इत्तिफाक कर लिया तो ये इत्तिफाक सहाबे किराम का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में एक तरफ ये इजमा भी बन रहा है और दूसरा इस मशावरत की बुनियाद पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला भी कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला कर देना सुन्नत बन जाता है और एक तरफ सहाबा किराम का इजमा भी हो जाता है। तो ये अल्लाह अकबर के अल्फाज उस वक्त से लेकर और आज तक उसी तरीके पर चले आ रहे हैं। इसके अंदर न कमी ज्यादती हो सकती है न की जानी चाहिए, ये अहद रिसालत से चला रहा है। तो आप देखिए कि उसके बाद इख्तलाफ खत्म हो गया। इख्तलाफ तो हुआ लेकिन इस इख्तलाफ के बाद ये इख्तलाफ खत्म भी हो गया। वही है कि वो जो हदीस है अद्दीन वन नसीहा, कि दीन नसीहत का नाम है, खैरखाही का नाम है। अगर आपने अपनी जात को पीछे कर दिया और खालिसतन राय का इजहार किया है दियानतदारी की बुनियाद पर, इल्म की बुनियाद पर, दलील की बुनियाद पर, तो वो राय जो है उसको को कंसीडर किया जा सकता है, उसका एतबार किया जा सकता है। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल से कहा कि तुम ये अल्फाज कहते जाओ और उन सहाबी से कहा कि तुम बताते जाओ इनको ये अल्फाज, तो हजरत बिलाल ने आजान देना शुरू की। जो ही जोर से अल्लाहु अकबर कहा तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला भी दौड़ते हुए आए और कहा कि या रसूलल्लाह, ये तो मैंने भी ख्वाब में देखा है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर अल्लाह की तारीफ की कि अल्लाह ताला का फजल करम है कि उसने हमारे लिए राहें खोल दी जी। तो उस पर अल्लाह का शुक्र अदा किया। तो बताने का मकसद यह है कि ये पैदा होता है इख्तलाफ और इख्तलाफ पैदा होकर खत्म भी हो जाता है। आप ये देखिए
کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں بلکہ اس سے پہلے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں جی قرآن حکیم کی کتابت کے بارے میں اختلاف پیدا ہوتا ہے جی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب دیکھا کہ جنگ یمامہ میں 70 حفاظ شہید ہو گئے حفاظ کی شہادت سے بڑی پریشانی ہوئی کہ اگر حفاظ اسی طرح شہید ہوتے رہے ابھی جنگوں کا جہاد کا سلسلہ تو جاری ہے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا اب حضرت عمر کا خیال یہ ہے کہ دور رسالت یا دور خلفائے راشدین میں تو احتمال نہیں ہے کسی اختلاف کا لیکن 500 سال 800 سال 1000 سال بعد کوئی شخص اگر یہ کہنے لگے کہ قرآن حکیم کی یہ آیت معلوم نہیں قرآن حکیم کا حصہ ہے یا نہیں ہے تو یہ مشکل پیدا ہو جائے گی لہٰذا قرآن حکیم کو ایک کتابی شکل کے اندر عہد رسالت ہی کے صحابہ کرام جمع کر لیں وہ صحابہ کرام کے جنہوں نے براہ راست حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن حکیم کو سیکھا سمجھا اور اس کو حفظ کیا یاد کیا اب یہ رائے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے کر حضرت ابو بکر کے پاس پہنچ گئے ابو بکر کا ابتدا میں رائے یہ تھی کہ اگر یہ کام بہت ضروری ہوتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام خود نہیں کیا ہے تو ہمیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے یہ رائے ابو بکر کی ہے اور ایک رائے عمر کی ہے حضرت عمر کہہ رہے ہیں کہ نہیں دین کی حفاظت بہت ضروری ہے اور دین کی حفاظت ممکن نہیں جب تک کہ قرآن محفوظ نہ ہو اور قرآن کو محفوظ کرنے کے لیے یہ ہے کہ اب ایک کتابی شکل میں ایک جگہ ہم جمع کر لیں اس کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ سمجھ لیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن حکیم تحریری طور پر تو مکمل لکھا ہوا موجود تھا لیکن وہ ایک کتابی شکل میں موجود نہیں تھا کسی کے پاس 10 پارے ہیں کسی کے پاس کچھ حصہ ہے کسی کے پاس کچھ صورتیں ہیں کسی کے پاس کچھ صورتیں ہیں تو منتشر بہت سارے لوگوں کے پاس قرآن حکیم محفوظ تو ہے یادداشت میں بھی محفوظ ہے اور اسکرپٹ کی شکل میں کتابی شکل میں بھی محفوظ ہے لیکن وہ ایک جگہ محفوظ نہیں اب حضرت ابو عمر کا کہنا یہ تھا کہ نہیں اس کو ایک جگہ ہم کر لیں جی پھر کسی کو یہ گنجائش نہیں رہے گی کہ یہ کام انہی لوگوں نے کیا کہ جو لوگ براہ راست حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیم یافتہ تھے چنانچہ یہ گفتگو کے اندر اور صحابہ کرام بھی شریک ہو گئے اب شریک ہو گئے اور گفتگو چلتی رہی حضور صلی اللہ حضرت عمر کا آرگیومنٹ یہی تھا کہ قرآن حضور کے یہ ایک بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ حالات پیدا نہیں ہوئے تھے جو حالات اب پیدا ہو چکے ہیں لہذا حالات کو بھی ہمیں مد نظر رکھنا ہوگا دوسرے یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے نہیں کیا کہ ضرورت محسوس نہیں ہوئی اور قرآن حکیم کا نزول کا سلسلہ چل رہا تھا اب نزول کا سلسلہ تو ختم ہو گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے لہذا اب قرآن حکیم کو ایک کتابی شکل کے اندر یکجا کر لینے میں کوئی حرج نہیں یہ گفتگو اور آرگیومنٹ چلتا رہا اور ایک وقت آتا ہے یعنی چند روز گفتگو ہونے کے بعد ایک وقت آتا ہے کہ جب حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ یہ الفاظ کہتے ہیں کہ لقد شرح اللہ صدری لما شرح صدر عمر کہ اللہ تبارک تعالی نے مجھ کو شرح صدر عطا کر دیا یہ شرح صدر اصل میں ایمان کی علامت ہے کہ جس چیز پر شرح صدر عمر کو ہوا تھا اسی پر شرح صدر مجھ کو بھی ہو گیا اور ابو بکر وہ شخصیت ہیں کہ بعض اگر یہ کہا جائے نا کہ وہ جو غیاب میں رہ کر کام کرنے والی شخصیت ہوتی ہے وہ حضرت ابوبکر کے مقام پر اور کوئی اور نظر نہیں آئے گی جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا تھا کہ لوگوں ابوبکر کو تم لوگوں پر اس لیے فوقیت حاصل نہیں ہے کہ ابوبکر تم سے زیادہ نمازیں پڑھتے ہوں تم سے زیادہ ذکر و تسبیح کرتے ہوں ایسا نہیں ہے
اس لیے کہ اور بہت سے صحابہ ایسے تھے کہ جن کا ذکر و تسبیح حضرت ابو بکر سے بڑھا ہوا تھا اور جن کی عبادات بھی حضرت ابو بکر سے بڑھی ہوئی تھیں. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیکن ایک چیز ہے کہ وقر فی قلبہ, وہ ایمان ہے جو ایمان حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قلب و دماغ میں سما چکا ہے. اس ایمان کی وجہ سے, اس تصدیق قلبی کی وجہ سے حضرت ابو بکر کا مقام بہت بڑا ہے. ایک اور آپ یہ دیکھیے کہ یہ دو شخصیتیں ابو بکر و عمر, یہ بڑا صبغت اللہ کا بڑا نمونہ ہے کہ انہوں نے کبھی اپنے آپ کو اتنا ظاہر نہیں کیا جس بلند مقام کے یہ تھے. مثال کے طور پر حضرت عمر کے الفاظ ہیں کہ وہ شاید ابو بکر کے علاوہ اور دنیا کا کوئی فرد نہیں کہہ سکتا تھا. رسول کے بعد جو مقام ہے حضرت ابو بکر کو حاصل ہے وہ اور کسی اور کو حاصل نہیں ہو سکتا. ایک دفعہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا کہ میں اشیاء کو دیکھنے سے پہلے ان کے خالق کو دیکھ لیتا ہوں. یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی جو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائی, لیکن اس کے پیچھے ایک ہستی ایسی نظر آتی کہ اس کا مقام بہت بڑا ہے. اب وہ شخص دیکھیے اتفاق ہو جاتا ہے اور وہ اختلاف ختم ہو جاتا ہے اور باقاعدہ ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے قرآن حکیم کی جمع تدوین کا. اور یہ امت کے اوپر اتنا بڑا احسان ہے کہ آج قرآن حکیم اسی اسٹرکٹ شکل کے اندر ہمارے پاس محفوظ ہے جس طرح اس دور میں اس کمیٹی نے محفوظ کر دیا تھا کہ جس کے چیئرمین حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ تھے. ایک اور اختلاف کو دیکھ لیے, ایک اختلاف پیدا ہوا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں, کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب عراق کی زمینیں فتح ہوئیں, عراق اور یہ شام کی زمینیں جب فتح ہوئیں تو یہ بہت زرخیز زمینیں تھیں, اور ان زرخیز زمینوں کے فتح ہونے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ خیال پیدا ہوا کہ اگر ان کو تقسیم کر دیا گیا تو کچھ پرابلمز پیدا ہوں گے. وہ پرابلمز کیا تھے؟ وہ تو ذہن کے اندر حضرت عمر کے چل رہے تھے. مثال کے طور پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا خیال یہ تھا کہ یہ زمین, اس سے پہلے جو زمینیں تھیں وہ تو زرخیز نہیں تھیں, بڑی بڑی اگر زمینیں بھی دے دیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو بھی دے دی تو وہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا, اس لیے کہ بنجر زمینیں تھیں, اگر اس میں تھوڑی سی بھی آباد ہو جائے تو بہت اچھا ہے. لیکن یہاں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دیکھ رہے تھے کہ جو مجاہد کی سائیکلوجی ہوتی ہے وہ اور ہوتی ہے, اور جو زراعت پیشہ لوگ ہوتے ہیں زمینداروں کی سائیکلوجی اور ہوتی ہے. ہمیں مجاہدین چاہیے, زمیندار نہیں چاہیے, زمیندار لڑ نہیں سکتا, اس کی نفسیات ہی الگ ہوتی ہے. تو ہماری فوج میں اگر یہ تقسیم کر دیا گیا تو فوج تو زمینداروں کی فوج ہو جائے گی ایک زمانے, اور وہ زمینداروں کی فوج جو ہے وہ پھر لڑائی کا کام نہیں انجام دے سکے گی. ایک تو یہ وجہ تھی. ایک وجہ یہ تھی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تو خلیفہ وقت تھے, وہ تو یہ دیکھ رہے تھے کہ میں نے تو سارے لوگوں کے مسائل حل کرنے. مسئلہ ایک اور پیدا ہو سکتا تھا, وہ مسئلہ یہ پیدا ہو سکتا تھا کہ بہت بڑے پیمانے پر وہ جو کاشتکار تھے اگر زمینیں ان سے لے کر مجاہدین میں تقسیم کر دی جائیں بطور مال غنیمت کے تو وہ بے روزگار ہو جائیں گے, ان کو روزگار مہیا کرنا بھی حکومت وقت کی ذمہ داری ہے. ایک یہ بھی صورت حال تھی. ایک یہ بھی صورت تھی حضرت عمر کے ذہن کے اندر کہ اگر یہ زمینیں ان کو تقسیم کر دی گئیں تو یہ تو ان میں اکثریت تو مہاجرین کی ہے, مہاجرین کو تو زراعت سے زیادہ واقفیت نہیں, وہ تو تجارت کے اندر مہارت رکھتے ہیں.
تو کہیں ایسا نہ ہو کہ پیداوار پر اثر انداز ہو جائے یہ صورتحال کہ پیداوار کم ہو جائے پیداوار کم ہوگی تو ہماری معیشت متاثر ہوگی بہت سی یہ وجوہات تھیں اور ایک لفظ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ اس وقت کہا تھا وہ یہ کہا تھا کہ وہ عین المال امام ابو عبید نے اس کو نقل کیا ہے کتاب الاموال میں کہ یہ تو عین المال ہے اور عین المال کو تقسیم نہیں کیا جا سکتا ان وجوہات کی بنا پر وہ رہ کرتے رہے اور رجوع کرتے رہے کہ کہیں کوئی استدلال مجھے قرآن سنت ہی سے مل جائے تاکہ اس کی بنیاد پر لوگ جو ہیں وہ اتفاق کر لیں کیونکہ یہاں اچھا یہ بحث بڑی طویل چلی جی عراق اور شام کی فتوحات کے بعد یہ کئی ہفتے یہ گفتگو چلتی رہی مجاہدین کے درمیان اور حضرت عمر کے درمیان اب دونوں طرف سے ہے تو اخلاص جی اور اخلاص کا مقام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی کوئی کم نہیں ہے اپنی ذات کے لیے تو وہ سوچ ہی نہیں رہے جی وہ سوچ رہے ہیں مسلم امہ کے لیے پھر ایک آیت سے استدلال کرتے ہیں جی وہ ما فا اللہ علی رسولہ من اہل القرا فللرسول ولذی القربا والیتامى والمساکین وابن السبیل کہ یہ مال غنیمت اور مال فی تو ان لوگوں کے لیے بھی ہے کہ جو بعد میں آنے والے غریب یتیم مساکین مسافرین جی مجاہدین ہیں ان سب کے لیے اور ان لوگوں کے لیے بھی ہے کہ والذین جاؤوا من بعدہم کہ جو بعد میں آنے والے لوگ ہیں بعد میں آنے والے دو قسم کے لوگ تھے ایک وہ لوگ کہ جو بعد میں پیدا ہونے والی نسل ہے جی ان کا بھی کوئی حق ہے ان کو بھی ملنا چاہیے دوسرے وہ لوگ کہ جو نئے اب اسلام کے اندر داخل ہوں گے ان کو بھی مال غنیمت میں حصے مال فی کے اندر سے حصہ ملنا چاہیے یہ آیت حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کے سامنے رکھی لوگوں کے سامنے رکھی تو اس کے اوپر ایک اتفاق ہوتا چلا گیا تو دیکھ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ایک وقت آتا ہے اختلاف پیدا ہوتا ہے لیکن یہ اختلاف پھر اتفاق کی طرف بڑھتا ہے اور اتفاق کی طرف اس وجہ سے بڑھتا ہے کہ اس عمومی مفہوم پر دین کے سب متفق ہوتے ہیں لہذا ابتدا میں اختلاف ہوتا ہے لیکن اختلاف ہونے کے بعد اس کی انتہا اتفاق ہی کی صورت میں ہوتی ہے اسی وجہ سے سب سے زیادہ زور ایمان کے بعد اسی بات پر دیا گیا ہے کہ انسان اللہ کی کتاب اور رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی طرف رجوع کرتا رہے جب تک ان کی طرف سنت کی طرف رجوع کرتا رہے گا وہ ایمان سے اپنے قریب ہوتا چلا جائے گا تو یہ ایمان اور علم یہ دونوں کے دونوں مل کر جو کام کرتے رہے اس کے اثرات سوسائٹی کے اندر مرتب ہوتے رہے اور مرتب ہو کر انہوں نے بڑا مستحکم کیا وہیں ایک پوری تہذیب ایک پورا تمدن جو تھا وہ نمودار ہونے لگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی لوگ اس کی وجہ سے متحد ہوتے رہے اور اس پر عمل پیرا رہے تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ علم اور ایمان اور علم اور ایمان کے ساتھ تیسری چیز کو آپ پھر الگ نہیں کر سکتے کہ خلق جو ہے وہ تو اس کا ایمان کا ایک لازمی حصہ ہے اگر ان احادیث کو اور ان روایات کو دیکھا جائے کہ لا ایمان لمن لا امانت لہ جی یا لا دین لمن لا عہد لہ تو اس کے اندر نفی ہی تو کی جا رہی ہے کہ ایمان گویا ختم ہو رہا ہے ایمان نہیں ہے اگر امانت داری نہیں ہے اگر دیانت داری نہیں ہے اگر عہد کی پاسداری نہیں ہے اگر آپ کے دل میں خیرخواہی کا جذبہ دوسروں کے لیے نہیں ہے تو پھر ایمان نہیں ہے تو خلق کو اور ان کو ملا دیا گیا اس کو پھر آپ اس سے بھی ریلیٹ کر سکتے ہیں دیکھ سکتے ہیں کہ خود اللہ تبارک تعالی نے اپنے بارے میں تقریباً 4 یا 5 مقام پر قرآن حکیم میں یہ کہا کہ اللہ تبارک تعالی تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے ارحم الراحمین ہے وہ خیر الراحمین بھی ہے اس کی رحمت ہر چیز کے اوپر وسیع ہے تو اللہ کے ارحم الراحمین ہونے کا تقاضا یہ ہے
کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا رسول جو ہے وہ رحمت للعالمین ہو. رسول کا رحمت للعالمین ہونا اصل میں اس بات کا مظہر ہے کہ اللہ ارحم الراحمین ہے. جب اللہ ارحم الراحمین ہے تو اس کا رسول بھی رحمت للعالمین ہے. لیکن رحمت للعالمینیت جو ہے وہ نمودار نہیں ہو سکتی جب تک کہ وہ رسول خلق عظیم پر فائز ہو. رسول کا خلق عظیم پر جب وہ فائز ہوگا تو فائز ہو کر وہ ساری کائنات کے لیے, انسانیت کے لیے رحمت للعالمین بن جائے گا. اب آپ یہ دیکھیے کہ یہ رحمت للعالمین ہونا اور اس کا مظہر خلق عظیم کی شکل میں ظاہر ہونا اور پھر خلق عظیم کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ اب ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ خلق عظیم کا پیکر بنے. یہ ممکن نہیں ہے کہ رسول پر ہم ایمان کا دعویٰ تو کریں لیکن ان کے اسوہ حسنہ کا عملاً انکار کرنے, یہ ممکن نہیں ہے. یہ ایمان کا تقاضا نہیں ہوگا نہ یہ علم کا تقاضا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خلق عظیم جو ہے وہ ہر انسان کی ایک ضرورت ہے. یہ خلق عظیم کیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے دل و دماغ میں کیسے پینیٹریٹ کیا اور اس کی بنیاد پر عہد رسالت میں جو تہذیب وجود میں آئی تھی وہ کس طرح کام کرنے لگی تھی, اس پر میں انشاءاللہ گفتگو پھر کسی وقت کروں گا. اس وقت یہی کافی ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.